बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयद फैसल शकील है। कुरम में हमला है टीटीपी का, जो क्लेम किया गया है जानी नुकसान है सिक्योरिटी फोर्सेस के हवाले से। साथ साथ मौलाना फजलुर रहमान साहब का बहुत सख्त पैगाम है और आज वो पहुँचे हैं जामिया हक्कानिया अकौड़ा खटक में और उन्होंने जो दहशत गर्दी के वाक़यात हैं जिनको जहाद का नाम दे रखा है, उन्होंने इस हवाले से सख्त पैगाम दिया है। और साथ साथ इस्लामाबाद में दहशत गर्दी का वाक़या F9 पार्क मैकडॉनल्ड्स के सामने हुआ है, उस हवाले से आपको अपडेट करना है। तो सबसे पहले मैं जो इस्लामाबाद में वाक़या हुआ है, मैंने उसके हवाले से थोड़ी सी बातचीत भी की। मुझे वीडियो किसी ने भेजी इस शख्स की जो कि ख़वातीन के ऊपर तशद्दुद कर रहा है और बैकग्राउंड के अंदर आपको मैकडॉनल्ड्स का बोर्ड भी नज़र आ रहा है। तो इसमें जो लोग इर्द गिर्द मौजूद थे, उसमें किसी में इतनी इखलाकी जुर्रत नहीं हुई कि इस शख्स को मुंह पे एक तमाचा लगाता और इसको पीछे करता। ख़वातीन के हवाले से इसने अपनी तरबियत, अपनी जवानी, तमाम तर चीज़ों के ऊपर मैं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा क्या अल्फाज जहाँ पे मैं आपके सामने इस्तेमाल करूँ, एक ऐसे वाक़े के हवाले से जिससे बहुत ज़्यादा मुझे तकलीफ़ हुई। मैंने लोगों से, फिर अपने दोस्तों से बात की इस हवाले से कि ये क्या मामला है, क्या मामला नहीं है। इस हवाले से अभी तक ताज़ा तरीन जो इत्तलात हैं उसमें ये है कि इसके ख़िलाफ़ FIR दर्ज की जा चुकी है और इसको ये भी कहा जा रहा है कि ये अब सुलाखों के पीछे है। लेकिन कल सही इस हवाले से मालूमात जो हैं वो सामने आएंगी कि इसने ये इस तरह की हकीर हरकत जो है कंडेमनेबल वो क्यों की। और साथ साथ मैं अपनी सोसाइटी के हवाले से आपको कहना चाहता हूँ कि जिस किस्म की आप कहें कि इसमें लाताल्लुकी या आपको बिल्कुल किसी किस्म की इंटरवेंशन की ताकत ना होना, कोई मॉरल आपका हिम्मत आपके अंदर ना होना, बहुत ही तशवीशनाक अमर है। और पाकिस्तान में ख़वातीन के हवाले से जो उमूमी तौर पर हालात हैं वो आप सब लोगों को मुझसे बेहतर पता है। तो हमारी माँओं बेटियों के हवाले से क्या पाकिस्तान महफूज नहीं है? तो इस शख्स को करार वाकई सज़ा जो है वो मिलनी चाहिए। एंड आई विल बी अपडेटिंग यू ऑन दिस। तो जहाँ पे हम पाकिस्तानी लॉ एंड ऑर्डर या सिक्योरिटी की बात करते हैं तो हालात जो हैं वो बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। कुरम एजेंसी के अंदर जो हमला हुआ, ये इतवार के रोज़ सुबह तकरीबन 5:30 बजे के करीब ये हमला हुआ। और इस हमले में जो नुकसान के हवाले से मैं आपको आदाद शुमार इसलिए नहीं दूंगा क्योंकि ISPR की तरफ से अभी तक मैंने इसके हवाले से कोई स्टेटमेंट नहीं दी है। लेकिन जो हमारे ज़राए हैं वो हमें ये ज़रूर बता रहे हैं कि इसके अंदर जानी नुकसान हुआ है। इस वाक़े से आपको पता ये चलता है कि एक ऐसा इलाका कुरम एजेंसी जो पिछले 5 साढ़े 5 महीने से यरगमाल बना हुआ है, वहाँ पे अब तालिबान जो हैं वो भी अपनी जगह बना रहे हैं। TTP वाले जो हैं वो भी अपनी जगह बना रहे हैं, घुसे हुए हैं। और वैसे तो वहाँ कहा जा रहा था कि ग्रोहों का मसला है, मसलक का मसला है, इस वजह से मामलात ख़राब हैं। और जिस किस्म का नवंबर में यहाँ पे वाक़या पेश आया जहाँ पेशावर से कुरम की तरफ जो गाड़ियाँ जा रही थी, मुतअद्दिद जगह पे उनको टारगेट किया गया, बच्चों को यहाँ पे ख़वातीन को यहाँ पे उसके अंदर हलाक किया गया। तो बहुत ही शर्मनाक सी सिचुएशन है। और अगर आप सूबाई हुकूमत का और वफाकी हुकूमत का तौर तरीका आप देखें तो आपको फिर ज़्यादा तकलीफ़ महसूस होती है कि पाकिस्तान के अंदर ऐसे क्या रीजन्स हो सकते हैं जो कि जब चाहें सड़कें बंद कर दें, जब चाहें शाहराहें बंद कर दें, जब चाहें भारी जो है वो असलहे का इस्तेमाल शुरू कर दें, जब चाहें कत्ल व गारत गरी कर दें। तो इस किस्म की बेबसी जो है वो कुरम जो है वो पाकिस्तान का हिस्सा है। अब आपने जब इंजमाम किया इन इन एजेंसी, क्योंकि ये साबिक एजेंसी थी, कुरम जब मिलाया आपने तो बड़े बड़े बुलंदो आपने बाला जो है दावे यहाँ पे किए कि जी हम अस्पताल देंगे, ये करेंगे, स्कूल देंगे, रोज़गार मुहैया करेंगे।
لیکن وہ خالی دعوے دعوے ہی رہے. تو جو کہا جاتا ہے کہ یہ وفاق کی اور صوبائی حکومت کی آپس کی جو مخاصمت ہے اس کی وجہ سے بھی معاملات خراب ہو رہے ہیں، لیکن میرا اس کے اوپر ٹیک تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے، کیونکہ میں 2010 میں جو آپریشنز ہوئے تھے اس کے اندر کرم ایجنسی گیا تھا، اور کرم ایجنسی وہ جگہ ہے جہاں پہ کسی بھی وقت آپ کے اوپر حملہ کیا جا سکتا ہے. اور جب میں وہاں پہ جا رہا تھا تو ہمارا جو قافلہ گزر رہا تھا ٹل روڈ سے کرم ایجنسی میں، وہاں پہ بھی اس کے اوپر حملہ ہوا تھا. اور جو لوگ ہیں وہاں پہ، ایک ہمارے کیمرہ مین نے حملہ آوروں کی جو فوٹیج جو ہے وہ بنائی تھی، جس میں جو گرینیڈ پھینکنے والا جو ایک کمر کے اوپر باندھا ہوا تھا اس نے، جس کے اندر وہ گرنیڈ ڈال ڈال کے پھینک رہے تھے. مجھے ابھی اس کا مخصوص نام یاد نہیں آ رہا. یہ زمین کے اوپر ایک پائپ کی صورت میں نیچے اس کے سٹینڈ ہوتا ہے، اس کو لگایا جاتا ہے اور اس کے اندر جو ہے وہ راکٹ پروپیلڈ گرینیڈز جو ہوتے ہیں وہ ڈالے جاتے ہیں، اور جس سے یہ دور تک مار کرتے ہیں. تو ان سے حملے کر رہے تھے. تو پورا کانوائے جو ہے، میں 2010 کی بات کر رہا ہوں، یہ وہاں پہ بلاک ہو گیا تھا. فائرنگ ایک طرف سے ہو رہی تھی، نیچے وادی میں سے راکٹس برسائے جا رہے تھے. تو کافی دیر ہم وہاں پہ سٹک رہے تھے. تو جو یہ سوال جو لوگ کرتے ہیں کہ وفاق اور صوبائی حکومت کے معاملات کی وجہ سے یہاں پہ صورتحال خراب ہو رہی ہے، تو 2010 میں کیا ہو رہا تھا؟ تو کہنا حکومتوں پہ کہنا کہ یہ صرف آپس میں مخاصمت کا معاملہ ہے، یہ ٹھیک بات نہیں ہے. بالکل قانون کی عملداری وہاں پہ موجود نہیں ہے. علی امین گنڈا پور صاحب کی اگر آپ بات کر لیں تو بنوں میں آرمی چیف صاحب تو چلے جاتے ہیں اور جا کے سخت پیغام بھی دیتے ہیں، لیکن علی امین گنڈا پور صاحب نہ کرم پہنچ سکتے ہیں نہ بنوں پہنچ سکتے ہیں. تو آپ کو اس سے یہ اندازہ ہو جائے گا کہ چیف منسٹر کو اپنی سیکیورٹی کا کتنا خیال ہے، اور کیا وہ سیکیورٹی کی وجہ سے یہاں ان جگہوں کے اوپر نہیں جا پاتے ہیں. تو یہ ہمیں جو لوگ پرائیویٹلی بتاتے ہیں وہ تو اور بہت گھمبیر مسائل ہیں جن کے حوالے سے ذکر کیا جاتا ہے کہ وزیر اعلیٰ صاحب جو ہیں وہ کیوں قدم نہیں باہر نکال سکتے ہیں وہاں سے. ان کے اپنے سیکیورٹی کے معاملات جو ہیں وہ بہت الٹے ہوئے ہیں. بہرحال یہ معاملات کے لیے آپ کو ایک مربوط حکمت عملی بنانی ہوگی. آپ کو پارلیمان کو انوالو کرنا ہوگا، آپ کو وہ وفاقی حکومت ہے یا صوبائی حکومت ہے اس کو انوالو کرنا ہوگا. جو لوگ جو ہیں وہاں پہ جن کے مسلک کے حوالے سے کہا جاتا ہے مسئلہ ہے، اس مسئلے کو حل کرنا ہوگا. اور اگر نہیں ہوتے تو پھر آپ کو ایمرجنسی لگانی پڑے گی وہاں پہ. تو پھر آپ لگا دیں ایمرجنسی، جہاں پہ آپ کے پاس ایڈمنسٹریشن بھی موجود ہے، آپ کے پاس ڈپٹی کمشنر بھی موجود ہے، آپ کے پاس پولیس بھی موجود ہے. اگر وہ کام نہیں کر رہی تو پھر ہم ان کو تنخواہیں جو ہیں کیوں دے رہے ہیں؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے. اور اگر آپ کے پاس اتنی سکت نہیں ہے کہ وہاں پہ آپ معاملات درست کر سکیں تو پھر چھوڑ دیں اس ریجن کو. یہ لوگ بھی انتظامیہ کو بھی نکال لیں، کیونکہ حالات جو ہیں وہ بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں. تو جو مولانا فضل الرحمان صاحب کا میسج ہے جی کوڑا خٹک جامعہ حقانیہ سے، وہ بہت امپورٹنٹ ہے. انہوں نے یہاں تک کہا کہ تم لوگ یہ جو تمام تر عمل کر رہے ہو، تم سفاک ہو، تم قاتل ہو، تم کوئی جہاد وہاد نہیں لڑ رہے. اور پاکستان کے علماء نے اور افغانستان کے علماء نے دونوں نے یہ فتویٰ دے رکھا ہے کہ یہ کسی قسم کا جہاد نہیں ہے. اور انہوں نے کہا تم ہوتے کون ہو؟ تم لوگ جاہل کے بچوں. اور ساتھ انہوں نے کہا کہ کیا زیادہ سے زیادہ کرو گے، تم ہمیں بم سے اڑا دو گے. اور انہوں نے کہا کہ اگر تم ہمیں بم سے اڑاؤ گے تو یاد رکھنا ہمارے خون کی ایک ایک بوند سے ہمارا مشن جو ہے اس کی صدا اٹھے گی، اور تمہیں اس کا اندازہ نہیں ہے تمہارے ساتھ کیا ہوگا. تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے تعزیت بھی کی حامد الحق صاحب کے حوالے سے کوڑا خٹک کے اندر، اور ان کے ساتھ جو لوگ شہید ہوئے اس حوالے سے بھی انہوں نے تعزیت کی، اور اس سلسلے کو بند کرنے کے حوالے سے سخت پیغام دیا ہے. یہ جو پاکستان کے اندر پھیلتی ہوئی جڑ پکڑتی ہوئی اس وقت دہشت گردی ہے، اس کے حوالے سے آج کی بات نہیں ہے، مہینوں پہلے سے ہمیں لوگ مختلف جگہوں سے، ٹانک سے، وزیرستان سے، بنوں سے، یہ سابق ایجنسیز جو ہیں یہاں سے بتا رہے تھے کہ حالات کتنے خراب ہوئے ہیں. رات کو جو ہے وہ آپ شام کو جو ہے آپ وہ گھروں سے نکل نہیں سکتے ہیں.
اور اب حالات اس نوبت کے اوپر پہنچے ہوئے ہیں کہ آپ کو قدم قدم کے اوپر وہاں جہاں پہ یہ معاملات ہو رہے ہیں دہشت گردوں سے اور دہشت گردی سے جو ہے سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اللہ کرے کہ بطور قوم ہم مل کے کھڑے ہو سکیں، خدا کرے کہ ہمیں یہ توفیقت اللہ تعالیٰ عطا فرمائے کہ ہم یہ جو آپس میں ایک دوسرے کے اوپر الزام بازی کرتے ہیں یا بٹے ہوئے ہیں ایک دوسرے سے، ٹوٹے ہوئے ہیں ایک دوسرے سے، ہم اپنے اصل دشمن کو پہچانیں اور معاملات کو بہتری طرف لے کے جائیں۔ فی الحال اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔